نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله صدق الله العظيم. محترم حضرات, بھائیوں, بزرگوں, دوستو, جو آیت اس وقت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس میں حضرات صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین سے خطاب ہے, اور پھر انہی کے توسط سے پوری امت مسلمہ سے خطاب ہے. اس آیت میں فرمایا گیا ہے کنتم خیر امتن, تم بہترین امت ہو. اخرجت للناس, جو لوگوں کو نفع پہنچانے کے لیے ظاہر کی گئی. تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, امر بالمعروف کرتی ہے, نہیں عن المنکر کرتی ہے. وتؤمنون باللہ, اور یہ امت ایمان رکھتی ہے اللہ پر. اس آیت کریمہ میں امت مسلمہ کی کچھ خصوصیات کا تذکرہ کیا گیا ہے, اور ان خصوصیات میں سب سے اول یہ ہے اخرجت للناس, کہ لوگوں کی نفع رسانی کے لیے ظاہر کی گئی ہے. اور آگے فرمایا وتؤمنون تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر. اور اخیر میں فرمایا گیا وتؤمنون باللہ, اللہ تبارک و تعالی پر ایمان رکھتے ہیں. یہ جو خصوصیات اس کے اندر بیان فرمائی گئی ہیں, اس کے شروع میں ایک لفظ آیا ہے کنتم خیر امتن. میں اسی پر تھوڑی سی توجہ ڈالنا چاہتا ہوں اور بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کیا ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ہے. کنتم خیر امتن, تم بہترین امت ہو, یہ ترجمہ ہم لوگ اس کا کرتے ہیں. خیر کا لفظ یہاں پر استعمال فرمایا گیا ہے, اور خیر کا لفظ عربی زبان میں ایسا لفظ ہے جس کا ٹھیک طور پر ایک دو لفظوں میں ترجمہ کر دیا جانا ناممکن معلوم ہوتا ہے. اس لیے کہ خیر کے اندر ہر طرح کی بھلائی, ہر طرح کی اچھائی, ہر طرح کی خوبی, ہر طرح کا کمال, سب کچھ اس کے اندر آ جاتا ہے. اس لیے کوئی ایک لفظ ہم ایسا بیان کریں جو ان ساری چیزوں کا جامع ہو, یہ بات بہت ہی مشکل بلکہ ناممکن معلوم ہوتی ہے. اس لیے کہ لفظ خیر, جیسے کہ میں نے عرض کیا, تمام کمالات کے لیے, تمام خوبیوں کے لیے, تمام بھلائیوں کے لیے, تمام اچھائیوں کے لیے, سب کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ یہ فرمانا چاہتے ہیں تم بہترین امت ہو, یعنی تمہارے اندر سارا کمال رکھا گیا ہے, تمہارے اندر ساری بھلائیاں رکھی گئی ہیں, تمہارے اندر سب اچھائیوں کو سمیٹ کے ودیعت کر دیا گیا ہے,
کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو چھوٹ گئی ہو، تمہارے اندر ان ساری چیزوں کو جمع کر کے رکھ دیا گیا ہے. اس میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ یہ امت، امت مسلمہ تمام امتوں میں سب سے زیادہ بھلائی والی، سب سے زیادہ خیر والی، سب سے زیادہ کمال والی، سب سے زیادہ خوبیوں والی امت ہے. پچھلی امتیں بہت ساری گزری، ان کے اندر بھی اللہ نے کچھ کمالات رکھے تھے، کچھ خوبیاں رکھی تھی اور ان سے کام لیا گیا، لیکن ساری خوبیاں ان کے اندر نہیں رکھی گئی تھی. یہ امت مسلمہ کے لیے مقدر کیا گیا کہ اس کے اندر سارے کمالات کو ودیت کر دیا جائے، ساری خوبیوں کو اس کے اندر جمع کر دیا جائے. اللہ نے اسی کا ذکر کیا، کنتم خیر امتی. کمالات جو ہوتے ہیں ان میں ایک کمال ہوتا ہے علمی کمال، ایک کمال ہوتا ہے عملی کمال. علمی اعتبار سے آپ دیکھیں، اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے اس امت کو کمال عطا کیا ہے. عملی اعتبار سے دیکھیں، اس کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو کمال عطا فرمایا ہے. اور یہ سب طفیل ہے ہمارے اور آپ کے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، کہ آپ کو اللہ نے تمام علوم کا جامع بنایا تھا، تمام خوبیاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے اندر جمع فرما دی تھی، اور پھر انہی کے طفیل میں اس امت مسلمہ کے اندر بحیثیت مجموعی ان کمالات کو ودیت کیا گیا، خیر کو ان کے اندر جمع فرما دیا گیا، اور یہ فرمایا کنتم خیر امتی. علمی لحاظ سے بھی اللہ تعالیٰ نے اس امت کو بہت ہی بلند و بالا بنایا ہے. کوئی امت ایسی نہیں گزری جو علمی اعتبار سے اتنی بلند پایا ہو جیسی کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت مسلمہ کو برپا کیا اور اس کے اندر یہ علوم اور فنون جاری فرمائے. قرآن کریم میں سب سے پہلا جو لفظ آیا ہے اقرا، یہ اس وقت نازل ہوا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر وحی پہلی دفعہ نازل فرمائی گئی. پہلی وحی کا پہلا لفظ اقرا، پڑھو. بتایا گیا کہ یہ امت پڑھنے والی امت ہے، لکھنے والی امت ہے، علمی کمال والی امت ہے. اس امت کے اندر علم کا کمال اس کے اندر بتایا گیا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام امی تھے، آپ نے لکھنا اور پڑھنا نہیں سیکھا تھا، لیکن آپ کے اوپر سب سے پہلی دفعہ نازل ہو رہی ہے اللہ کی وحی، تو اس کے اندر فرمایا جا رہا ہے اقرا بسم ربک الذی خلق. معلوم ہوا کہ اس امت کے اندر اللہ تعالیٰ نے علمی کمال رکھا ہے اور اس کا فیصلہ اللہ نے کیا تھا، اس لیے اس وحی کا آغاز جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوا تو اس آغاز کے اندر یہ فرمایا گیا کن کہ اقرا بسم ربک الذی خلق. عملی اعتبار سے بھی اس امت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کمال عطا فرمایا. ہر فیلڈ کے اندر یا عملی اعتبار سے کام کرتے ہوئے اس دنیا میں ہر طرح کی خیر، ہر طرح کی بھلائی کے نمونے پیدا کرتی رہی ہے. یہ اس امت کا علمی و عملی دونوں اعتبار سے ایک کمال ہے جس کا اللہ نے اس کے اندر ذکر کیا کنتم خیر امتی. لیکن بھائیو، سوال یہ ہے کہ اس امت کو اللہ تعالیٰ نے علمی کمال کیوں دیا، عملی کمال کیوں دیا؟ ایک بچے کو اگر کوئی استاد محنت کرتا ہے اور اس کے اندر علمی کمال پیدا کرتا ہے، اس کے اندر عملی کمال پیدا کرتا ہے، اس کے اندر بولنے کی لکھنے کی صلاحیتیں پیدا کرتا ہے، اس کے اندر بہت سارے تحقیقی کمالات کو ودیت کرتا ہے، یہ سب جب کرتا ہے تو استاد کے ذہن کے اندر یہ ہوتا ہے کہ اس بچے کو مجھے ان کاموں کے اندر لگانا ہے اور ان کاموں میں لگا کر اس کو استعمال میں لانا ہے اور یہ کام دنیا کے اندر انجام دیا جانا چاہیے، تب جا کر استاد اس کے اوپر محنت کرتا ہے. سوال یہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اس امت محمدیہ میں یہ سارے کمالات،
یہ ساری خوبیاں، یہ ساری بھلائیاں علمی اعتبار سے بھی، عملی اعتبار سے بھی جو جمع فرما کر اس کو کنتم خیر امتن کا خطاب عطا فرمایا ہے، آخر اللہ تبارک و تعالی اس امت محمدیہ سے چاہتے کیا ہے؟ جیسے ایک طالب علم کو استاد پڑھا کر، لکھا کر، محنت کر کے اس کے اندر تحقیقی اور علمی کمال پیدا کرتا ہے تو اس کا کوئی مقصد ہوتا ہے، کوئی منشا ہوتا ہے. ڈاکٹر بنائے کسی کو، انجینئر بنائے کسی کو، عالم بنائے کسی کو، فاضل بنائے کسی کو، اور کچھ علوم و فنون پڑھا کر اس کے اندر قابلیت و صلاحیت و استعداد پیدا کرے، منشا ہوتا ہے کہ اس سے ہمیں یہ کام لینا ہے. سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو اتنا بھاری کمال عطا فرمایا، بلکہ ایک کمال نہیں، کمالات اس کے اندر بدیت فرما دیے، اور یوں کہہ دیا کن تم خیر امت، تم خیر امت ہو. اللہ تعالیٰ چاہتے کیا ہے اس امت سے؟ آج امت اس کو بھول چکی ہے، انہیں خبر نہیں کہ ہم کیوں خیر امت ہیں، ہم کیوں ان علوم کے، ان فنون کے، ان کمالات کے جامع بنائے گئے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں کیوں کن تم خیر امتن کا خطاب عطا فرمایا ہے؟ آج امت کا بیشتر طبقہ وہ ہے جو بس صبح اٹھتا ہے، اپنے کام دھام میں لگ جاتا ہے، کھانے و پینے کی چیزیں جمع کرتا ہے، کاروباری دنیا میں جاتا ہے، مختلف قسم کی مصروفیات میں لگتا ہے، پھر اس کے بعد کھاتا ہے، پیتا ہے اور سوتا ہے، عیش و عشرت کے سامان جمع کرتا ہے، جسے اللہ نے جتنا دیا اس قدر وہ اس میں مگن رہتا ہے. بس یہ آج کی ہماری دنیا ہے. امت مسلمہ بھی اسی روش پر چل رہی ہے جو روش ان لوگوں کی ہے جو اس امت کے اندر داخل نہیں. اس امت کے اندر وہ لوگ داخل نہیں، اللہ نے ان کو کمال نہیں دیا، اللہ نے ان کو جمال نہیں دیا، اللہ نے ان کو وہ خوبی عطا نہیں فرمائی. وہ جس طریقے پر جی رہے ہیں، صبح اٹھنا، کھانا و پینا اور دنیا کی مصروفیتیں اور کمانا اور جو ہے بچوں کے درمیان میں، بیویوں کے درمیان میں رہنا، اور کچھ مکان بنا لینا، دکان بنا لینا، کچھ جمع کر لینا، کچھ کھا لینا وہ پی لینا، جیسے دیگر لوگ اپنی ان مصروفیات میں چل رہے ہیں، امت مسلمہ کا بھی بہت بڑا طبقہ وہ ہے جو صبح سے شام اسی طرح کر دیتا ہے. ان کی اور ان کی زندگی کے اندر کوئی فرق محسوس نہیں ہوتا. ایک امت مسلمہ خیر امت، اور ایک وہ جو اس امت کے اندر داخل نہیں. دونوں کا طرز عمل بظاہر ایک ہے، کوئی فرق ان دونوں کے درمیان میں محسوس نہیں کیا جا سکتا. یہ ہے آج ہم لوگوں کا حال. اس لیے میں نے ادھر توجہ دلانی چاہی کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کے بارے میں کہا کن تم خیر امت، ان تم بہترین امت ہو. اور بہترین امت کا مطلب میں نے سمجھا دیا کہ ایک لفظ میں تو نہیں بول سکتا، لیکن اس کا خلاصہ میں نے آپ کو بتایا. سارے کمالات کا امت مسلمہ کو جامع بنایا گیا، علمی کمال بھی دیا گیا، عملی کمال بھی ان کے اندر رکھا گیا. یہ سب کچھ کر کے اللہ تبارک و تعالی ہمارے سے کیا چاہتے ہیں، ہم نے کبھی اس کے اوپر غور نہیں کیا. اللہ نے اسی کو اس کے اندر سمجھایا ہے. اللہ تعالی نے کہا اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو، اس امت کو لوگوں کے لیے ظاہر کیا گیا ہے. اخرجت للناس، ناس کے معنی لوگ، اس کے شروع میں لام لکھا ہوا ہے، اس کا ترجمہ ہم کرتے ہیں لوگوں کے لیے. عربی زبان میں لام بہت سارے معنی کے لیے استعمال ہوتا ہے، ان میں سے ایک معنی اس کا ہے نفع پہنچانا. اس کو کہتے ہیں لام نفع کے لیے. اس کا ترجمہ اب ہوگا اخرجت للناس، اس امت کو برپا کیا گیا
اس امت کو دنیا میں ظاہر کیا گیا. کیوں ظاہر کیا گیا؟ للناس، دنیا کے تمام انسانوں کو نفع پہنچانے کے لیے پیدا کیا گیا ہے. یہ ترجمہ ہے لام کا. تو معلوم ہوا کہ ہم اور آپ یوں ہی نہیں پیدا کر دیے گئے. امت مسلمہ میں ہم کو یوں ہی شمار نہیں کر دیا گیا ہے، بلکہ ایک مقصد ہے، اللہ کا ایک منشا ہے، اور وہ منشا اس میں ظاہر کیا گیا. للناس، لوگوں کی نفع رسانی کے لیے، لوگوں کو نفع پہنچانے کے لیے پیدا کیا گیا ہے. اب ہم سوچیں کہ ہم لوگوں کو کیا نفع پہنچا رہے ہیں. ہمارے سے کوئی بھلائی اور ہمارے سے کوئی نفع ان کو مل رہا ہے کہ نہیں مل رہا ہے؟ دیکھیے، ایک آدمی کے اندر ایک کمال رکھا جاتا ہے، اس کمال کا فائدہ دوسرے کو ہونا چاہیے. ایک آدمی کو ڈاکٹر بنایا گیا، بہت پڑھایا، بہت لکھایا، اور اس کے ماں باپ نے، ذمہ داروں نے لاکھوں روپے اس کے لیے خرچ کر ڈالے اور ڈگری اس کو مل گئی، یہاں تک کہ وہ سند یافتہ ڈاکٹر بن کے آ گیا. اب ہر آدمی یہ چاہتا ہے، اور اس کا باپ بھی یہی چاہتا ہے، اس کی ماں بھی یہی چاہتی ہے، اس کے رشتہ دار بھی یہی چاہتے ہیں کہ جب یہ ڈاکٹر صاحب بن گئے ہیں تو اب ان کا نفع دوسروں کے لیے ہونا چاہیے. اب ڈاکٹر صاحب نے ڈاکٹری کی ڈگری تو لے لی، اور آ کر ایک جگہ پر جو ہے گھڑی سازی کی دکان کھول کے بیٹھ گئے، یا نہیں تو ٹیلر صاحب بن کے بیٹھ گئے. لوگ ان سے کہیں گے، دیوانے ہو گئے ہو، پاگل تو نہیں ہو گئے ہو؟ ارے بھائی، آپ کو پڑھایا گیا، لکھایا گیا، اتنا سب کچھ کیا گیا، اور آپ کے ماں باپ نے خرچ کیا، محنت کی، آپ کے اساتذہ نے آپ کے اوپر محنت کی، اور آپ کو ڈاکٹر بنا کر باہر بھیجا، اور اب آپ یہاں آ کر ٹیلر بن کے بیٹھ گئے. سب لوگ ان کے اوپر ہنسیں گے اور کہیں گے، نہیں، تمہارا کام یہ نہیں ہے، تمہیں وہ ڈیوٹی انجام دینا ہے جس کے لیے تم کو تیار کیا گیا ہے، لہذا آپ آئیے باہر اور اس دکان سے نکلیے گا اور ایک کلینک لگاؤ، یعنی تو کسی ہاسپٹل میں داخل ہو جاؤ، اور وہاں لوگوں کو یوں نفع پہنچاؤ اپنے علم کے ذریعے سے کہ لوگ جو بیمار ہیں ان کی بیماریوں کے لیے آپ کا یہ علم شفا کا باعث بن جائے. ہر آدمی یہی سمجھتا ہے اور یہی ہونا چاہیے. اسی طرح ایک صاحب انجینئر بن کے آئے. انجینئر بن کے آنے کے بعد انہوں نے ایک دکان کھولی، اور دکان کے اندر مرچ مسالہ بیچنے لگے. آپ کہیں گے، انجینئر صاحب کا دماغ خراب ہو گیا ہوگا. اگر خراب نہ ہوا ہوتا تو پھر یہ مرچ مسالہ بیچنے کے لیے نہ بیٹھتے. اگر مرچ مسالہ بیچنا ہی تھا تو اتنے سالوں تک پڑھنے کی کیا ضرورت تھی، اتنے سالوں تک محنت کی کیا ضرورت تھی؟ اب ان کو تو چاہیے تھا کہ اپنے فیلڈ میں یہ کام کرتے، اور جس فیلڈ کو انہوں نے اختیار کیا اس فیلڈ کے مطابق لوگوں کی رہبری کرتے، لوگوں کی رہنمائی کرتے. دیکھو، کھانے کمانے کو تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، کھانا کمانا جہاں تک ہے، ڈاکٹر صاحب اگر ٹیلر بن کے بیٹھ جائیں گے تو کام چلتا رہے گا، اگر انجینئر صاحب مرچ مسالہ بیچیں گے تو ان کا کام چل جائے گا، لیکن جس مقصد کے لیے ان کو تیار کیا گیا وہ مقصد کبھی پورا نہیں ہو سکتا. اس لیے میں نے دو مثالیں آپ کے سامنے دی. دیگر مثالوں کو آپ خود ہی سوچتے چلے جائیں، بیرسٹر کو سوچتے چلے جائیں، پروفیسر کو سوچتے چلے جائیں، کسی اور علم کے ایکسپرٹ کو سوچتے چلے جائیں. اگر یہ اپنے علم کا ایکسپرٹ بن کر باہر نکل کے آیا اور اپنا فیلڈ چھوڑ، اپنی فیلڈ چھوڑ کر کسی اور جگہ پر جا کر کچھ کام دھام میں لگ گیا، پیٹ پالنے کا کام یہ تو ہوتا رہے گا، لیکن جس مقصد سے اس کو تیار کیا گیا اور جس مقصد کے لیے اسے محنت کرائی گئی وہ مقصد کبھی پورا نہیں ہو سکتا ہے. بالکل اسی طرح آج پوری امت کو سوچنا ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، اخرجت للناس، تم کو دنیا میں لوگوں کو نفع پہنچانے کے لیے پیدا کیا گیا ہے. تم کو کھانے کے لیے نہیں پیدا کیا گیا، تم کو کمانے کے لیے نہیں پیدا کیا گیا، تم کو ویپار کرنے کے لیے نہیں پیدا کیا گیا، تم کو اور کچھ کام دھام کرنے کے لیے نہیں پیدا کیا گیا.
بلکہ اصل تمہارا مشن اور اصل تمہارا کام جس کے لیے تم کو وجود بخشا گیا ہے وہ ہے لوگوں کی رفع رسانی کا کام، لوگوں کو تم سے فائدہ پہنچنے لگے۔ اگر تم کھاتے کماتے ہو وہ تمہارا اپنا نفع ہے، اگر تم کچھ کماتے اور جماتے ہو تمہارے اور تمہارے خاندان اور تمہارے بچوں کا نفع ہے، لیکن تم تو پوری دنیا انسانیت کے لیے نفع پہنچانے پیدا کیے گئے ہو۔ ذرا آپ سوچو کہ ہم لوگ اس کے بارے میں کیا خدمت اور کیا کام انجام دے رہے ہیں۔ بیشتر لوگ جیسے کہ میں نے کہا غیروں کی طرح کھاتے ہیں، کماتے ہیں، جماتے ہیں۔ جیسے کسی سے پوچھا کھاتے کیوں ہیں؟ کہاں کمانے کے لیے۔ کہاں کماتے کیوں ہیں؟ کہاں کھانے کے لیے۔ یعنی اس کا پوری زندگی کا مدار دو ہی چیزوں پر ہے، کھانا وہ کمانا، کماتا اس لیے کہ کھانا ہے، کھاتا اس لیے کہ پھر جا کے کمانا ہے۔ بھائیو یہ مسلمان کا متمح نظر نہیں، یہ امت مسلمہ کا مقصد حیات نہیں۔ امت مسلمہ کا مقصد حیات یہ ہے، اللہ نے کہا اخرجت للناس، لوگوں کو نفع پہنچانے کا کام، یہ سب سے عظیم ترین کام ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا خیر الناس من ينفع الناس، تمام انسانوں میں سب سے زیادہ خیر والا انسان، یہاں بھی لفظ خیر آیا ہے، فرمایا خیر الناس تمام انسانوں میں سب سے زیادہ خیر والا، سب سے زیادہ بھلائی والا، سب سے زیادہ کمال والا، سب سے زیادہ اچھائی والا کون ہوتا ہے؟ فرمایا من ينفع الناس، وہ ہوتا ہے جو لوگوں کو نفع پہنچاتا ہے۔ اگر لوگوں کو ہم سے نقصان ہو رہا ہو، لوگوں کو ہم سے دکھ پہنچ رہا ہو، لوگوں کو ہم سے تکلیف ہو رہی ہو، لوگوں کا کچھ مالی وہ جانی وہ عزت آبرو کا نقصان پہنچ رہا ہو، تو ہم کو اپنی خیر منانی چاہیے اور یہ سوچنا چاہیے کہ شاید اللہ تعالیٰ نے ہم کو کنتم خیر امتین سے نکال ڈالا ہے۔ اس لیے کہ کنتم خیر امتین کا جو مزداق ہوگا، جو خیر امت میں داخل ہوگا، وہ تو نفع پہنچانے کا کام کیا کرتا ہے، وہ تو لوگوں کو ہر طرح آراستہ پیراستہ کرتا ہے، وہ ہر طرح لوگوں کو نفع پہنچاتا رہتا ہے۔ کیا صورت ہو سکتی ہے اس کی اور کیا مجال ہو سکتی ہے اس بات کی کہ ایک مسلمان ہو، امت مسلمہ میں داخل ہو، خیر امت اس کو خطاب دیا گیا ہو، اور پھر بھی وہ کبھی تو لوگوں کے مال کا نقصان پہنچا دیتا ہو، کبھی ان کا جان کا نقصان پہنچا دیتا ہو، اور کبھی یہ کہ ان کی عزت و آبرو پر حملہ کرتا ہو اور لوگوں کی غیبتیں کرتا ہو، چغلیاں کھاتا پھرتا ہو، بے عزت کرتا ہو، مختلف انداز سے لوگوں کو زخ پہنچاتا ہو، یہاں تک کہ لوگ کہنے لگے ہائے ہائے کیسا انسان ہے کہ جو ہے اس کی وجہ سے یہ نقصان ہو رہا ہے، اس کی وجہ سے یہ تکلیف گزر رہی ہے، اس کی وجہ سے پریشانی ہو رہی ہے، یہ مسلمان کی شان نہیں ہوا کرتی۔ بھائیو ہر آدمی کو غور کر رہا ہے، میں آپ سب کے غور اور فکر کو ادھر مبذول کرانے ہی کے لیے عرض کر رہا ہوں۔ ایک اور حدیث یاد آ گئی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھنے والے نے پوچھا کہ اللہ کے رسول من المسلم، یا یوں کہا کہ افضل مسلم کون ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی، فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی، مسلمان حقیقت میں وہ ہوا کرتا ہے، واقعی مسلمان، حقیقی مسلمان، جاندار مسلمان، شاندار مسلمان کون ہوتا ہے؟ فرمایا وہ ہوتا ہے من سلم المسلمون من لسانه ویدہ، جس کی زبان سے اور جس کے ہاتھ سے دیگر مسلمان محفوظ و سالم رہے، لوگوں کو اذیت نہ پہنچے، لوگوں کو تکلیف نہ پہنچے، دوسرے مسلمان بڑے ہی جو ہے سالم اور محفوظ رہا کرے، اس کی زبان بھی کوئی غلط استعمال نہیں ہوتی، اس کا ہاتھ پیر بھی غلط استعمال نہیں ہوتا، وہ اس طریقے پر زندگی گزارتا ہے کہ سارے مسلمان محفوظ رہتے ہیں۔ اور یہاں دو باتیں سمجھنے کی، ایک دفعہ
حضرت مولانا شاہ ابرار الحق صاحب نور اللہ مرقدہ اسی مجلس میں مسجد میں تشریف لائے، تو ہمارے ہاں مدرسہ اس وقت یہاں تھا، اب تو ادھر ہے، یہ اس وقت کی بات ہے جب مدرسہ یہی تھا. ایک طالب علم عصر کے بعد کھڑے ہو کر ایک حدیث اور ایک مسئلہ اور ایک سنت وغیرہ وغیرہ بیان کرتا تھا. جس دن حضرت یہاں تشریف لائے اور کئی دنوں تک تشریف لاتے رہے، 22 دنوں تک یہاں مجلس ہوتی رہی تھی، تو ایک طالب علم کھڑے ہو کر یہی حدیث سنایا، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، اس کا ترجمہ کیا کہ مسلمان وہ ہوتا ہے جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے. اس کے بعد حضرت کا بیان شروع ہوا، تو حضرت والا نے فرمایا کہ یہاں سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس حدیث میں کہا گیا کہ مسلمان وہ ہوتا ہے کہ مسلمان اس کی زبان اور ہاتھ سے محفوظ رہے، تو کیا غیروں کو مسلمان تکلیف پہنچا سکتا ہے؟ بظاہر اس سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ غیروں کو تکلیف پہنچاتا ہے، کافروں کو، ہندوؤں کو، عیسائیوں کو، یہودیوں کو، جینیوں کو، بدھسٹوں کو، اور ان کو اور ان کو، ملحدوں کو، زندیقوں کو. مسلمان وہ ہوتا ہے جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے مسلمان محفوظ رہتے ہیں، تو کیا غیر لوگ محفوظ نہیں رہتے؟ پھر اس کے بعد حضرت نے فرمایا، نئی حدیث کا مفہوم یہ ہے، مسلمان ہو یا غیر مسلمان ہو سب محفوظ رہتے، یعنی کہ مسلمان سے صرف مسلمان ہی محفوظ رہتے ہیں، کافر محفوظ نہیں رہتے. نہیں، مطلب اللہ کے نبی کا یہ ہے، مسلمان بھی محفوظ رہتے ہیں، مسلمانوں کے علاوہ دوسرے بھی محفوظ رہتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی نے مسلمانوں کا تذکرہ اس لیے فرمایا کہ مسلمان مسلمان سے زیادہ میل جول رکھتا ہے، انہی کے درمیان کھاتا ہے، انہی کے درمیان اٹھتا اور بیٹھتا ہے، انہی کے درمیان کاروبار کرتا ہے، انہی کے درمیان میں آتا وہ جاتا ہے. جب مسلمان مسلمان سے روزانہ کھانے میں، پینے میں، اٹھنے میں، بیٹھنے میں اور مصروفیات میں، کام دھندوں میں، سب جگہ پر ملتا جلتا رہتا ہے، یہاں تکلیف ایک دوسرے کو پہنچ جانے کی زیادہ خطرہ ہے، ایک دوسرے کو تکلیف پہنچ جانا زیادہ امکان رکھتا ہے. حضرت نے فرمایا، اللہ کے نبی مسلمان کا لفظ بول کر یہ بولنا چاہتے ہیں، جب مسلمان مسلمان کو بھی تکلیف نہیں پہنچاتا، جس کے ساتھ روزانہ اٹھنا وہ بیٹھنا اور کھانا اور پینا سب کچھ ہوتا رہتا ہے، تو جن لوگوں سے اس کا سابقہ کبھی کبھی پڑتا ہے غیر مسلموں سے، ان کو تو بدرج اولا وہ تکلیف نہیں پہنچاتا. لہذا معلوم ہوا، مسلمان اپنوں کو بھی تکلیف نہیں پہنچاتا. جب ساتھ ساتھ رہتے ہیں تو کچھ اونچ نیچ ہو جاتی ہے، وہاں بھی تکلیف نہیں پہنچاتا. مسلمان مسلمان کے درمیان رہتا ہے، اٹھتا اور بیٹھتا اور کھاتا اور پیتا ہے، اور روزانہ الگ سلیک ہوتی رہتی ہے، اس کے باوجود جب ایک دوسرے کو تکلیف نہیں پہنچاتے، تو غیر لوگ جن سے ہمارا سابقہ کبھی کبھی پڑتا ہے، روزانہ نہیں پڑتا اور ہر مسئلے میں نہیں پڑتا، ان کو ہم کیسے تکلیف پہنچا سکتے ہیں؟ لہذا معلوم ہوا، اللہ کے نبی یہ کہنا چاہتے ہیں، مسلمان کسی کو بھی تکلیف نہیں پہنچاتا، جب اپنوں کو بھی جن کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے تکلیف نہیں پہنچاتا، تو غیروں کو کیا تکلیف پہنچا سکتا ہے؟ پھر حضرت نے اور ایک بات فرمائی، فرمایا کہ ہاتھ کا ذکر ہے اور زبان کا، مسلمان کسی کو تکلیف نہیں پہنچاتا اپنی زبان سے اور اپنے ہاتھ سے، تو کیا لات سے تکلیف پہنچا سکتا ہے؟ کوئی کہنے لگے کہ بھائی ہاتھ سے تکلیف نہیں پہنچاتا، زبان سے تکلیف نہیں پہنچاتا، لات سے لات مار دیتا ہے. وہ کہتا میں پکا مسلمان ہوں، اس لیے کہ میں تو المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده میں داخل ہوں، میں نے ہاتھ سے تکلیف نہیں پہنچائی، زبان سے تکلیف نہیں پہنچائی، میں نے تو صرف ایک لات ہی ماری ہے، لات، بات نہیں ماری، لات ماری. کیا یہ ہو سکتا ہے؟ حضرت نے فرمایا کہ جب اللہ کے نبی نے زبان کا ذکر کیا، ہاتھ کا ذکر کیا،
خود ہی سمجھ میں آ گیا کہ مسلمان لات سے تکلیف نہیں پہنچا سکتا اور کسی اس سے بڑی چیز سے تکلیف نہیں پہنچا سکتا. زبان عام طور پر استعمال ہوتی ہے, ملتے جلتے اٹھتے بیٹھتے زبانی زیادہ استعمال ہوتی ہے, زبان کی بات آگے بڑھتی ہے تو پھر ہاتھ اٹھتا ہے, ہاتھ کا بھی مسئلہ آگے بڑھتا ہے تو پھر ٹانگ اٹھ جاتی ہے. تو بھائیو اللہ کے نبی کا منشا یہ ہے مسلمان کسی طور پر بھی کسی کو تکلیف نہیں پہنچاتا, زبان سے بھی تکلیف نہیں پہنچاتا, ہاتھ سے بھی تکلیف نہیں پہنچاتا, پیر سے تکلیف پہنچانا تو کیا معنی رکھتا ہے. قرآن کریم نے ایک جگہ پر فرمایا ہے والدین کا حق بتاتے ہوئے, ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما. اللہ نے کہا کہ والدین کو اف تک نہ کہو, ان کو جھڑکی نہ دو, اور ان سے اچھی اور بہترین ادب و اخلاق کی گفتگو کرو. یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا. اب کوئی کہنے لگے میں اف تو نہیں کرتا, مار دیتا ہوں. بھائی اس سے خود ہی سمجھ میں آ گیا جب والدین کو اف نہیں کر سکتے, اف کہہ کر تکلیف نہیں پہنچا سکتے, تو زبان کھول کر تکلیف پہنچانا, گالی دے دینا, برا بھلا کہہ دینا, مار پیٹ کر دینا اور کسی طریقے پر تکلیف پہنچانا کیسے جائز, خود بخود سمجھ میں آتا ہے. اس کو علماء کہتے ہیں دلالت, ایک چیز سے ایک چیز پر دلالت ہوتی ہے. یہاں پر بھی اسی طرح دلالت ہو رہی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام میں کہ مسلمان کسی کو تکلیف نہیں پہنچاتا, زبان سے نہیں پہنچاتا, ہاتھ سے نہیں پہنچاتا. جب ہاتھ سے زبان سے نہیں پہنچاتا تو پھر پیر سے پہنچانا تو بہت دور کی بات ہے. یہ ہے حدیث. اس سے معلوم ہوا مسلمان کی شان یہ ہے کہ وہ لوگوں کو نفع پہنچاتا ہے, لوگوں کو تکلیف نہیں پہنچاتا. تین درجے ہیں بھائیو. ایک درجہ یہ ہے کہ مخلوق کے ساتھ ہم یہ رویہ اور سلوک اختیار کریں کہ ہماری طرف سے ان کو فائدہ ہی فائدہ پہنچے, جتنا ہم فائدہ پہنچا سکے, مالی فائدہ اور کسی اور انداز کا فائدہ, جہاں تک ہم پہنچا سکیں مخلوق کو ہماری طرف سے فائدہ پہنچے. دوسرا درجہ یہ ہے کہ اگر ہم فائدہ نہیں پہنچا سکتے تو کم سے کم اتنا ہے کہ ہم کسی کو نقصان نہ پہنچائے. اور تیسرا درجہ یہ ہے جو اس کا الٹا, کہ آدمی نقصان پہنچانے پہ آ جائے. مسلمان کی شان یہ تو ہو ہی نہیں سکتی, اس لیے کہ وہ تو اخریجت للناس کا مصداق ہے, لوگوں کو نفع پہنچانے کے لیے پیدا کیا گیا ہے, وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا, نہ اپنوں کو نہ غیروں کو, نہ مسلمانوں کو نہ کسی کافر کو, کسی کو وہ کوئی نقصان نہیں پہنچاتا. یہ مسلمان کی شان بالکل متعین شان ہے. اب اس کے بعد دو درجے. دو درجے کیا؟ پہلا درجہ وہ اعلیٰ درجہ اور افضل درجہ یہ ہے, ہر آدمی کوشش کرے کہ میری جانب سے انسانیت کو جتنا نفع میں پہنچا سکتا ہوں پہنچاؤ, جو میں کر سکتا ہوں. اور ہلکا درجہ یہ ہے, اس کو تھرڈ کلاس کہہ لیجئے, اور کم سے کم درجہ یہ ہے کہ ہم نقصان نہ پہنچائے کسی کو. آج مسلمان اپنوں کے اعتبار سے بھی اس سلسلے میں ایسا ہو گیا ہے کہ وہ دوسروں کو نقصان پہنچا رہا ہے. بعض جگہ قتل کے واقعات تک پیش آ رہے مسلمانوں میں. پہلے بھی میں نے عرض کیا تبلیغی جماعت کے دو دھڑے ہو گئے اور انہوں نے ایک دوسرے کو مارنا پیٹنا نقصان پہنچانا شروع کر ڈالا. لا حول ولا قوت الا باللہ. مسلمان کی شان یہ نہیں ہے. عرض کر چکا ہوں مسلمان تکلیف تو پہنچاتا ہی نہیں, کافر کو بھی نہیں پہنچاتا تکلیف. ارے جب کافر کو نہیں پہنچا سکتا تو اپنوں کو کیسے پہنچا سکتا ہے؟ نماز پڑھنے والے کو, ذکر کرنے والے کو, ایک مومن کو اور ایک نیک کام کرنے والے کو, چاہے نظریات میں فرق ہو یا کچھ اور بھی ہو مسئلہ, لیکن اس کے باوجود ایک دوسرے کو نقصان پہنچانے کی صفت اگر پیدا ہو گئی ہے, یہ بہت ہی زیادہ غم کی بات, پریشانی کی بات, افسوسناک بات, حیرت انگیز بات
اور بہت ہی زیادہ دکھ کی بات اور ہم سب کے لیے قابل غور بات، قابل تشویش بات ہے کہ اہل اسلام کے اندر یہ کیوں ہو رہا ہے۔ اور بعض جگہ ایسے واقعات نہیں، یعنی جماعتی انداز کی بات نہیں تو ذاتیات کے اعتبار سے ایسے جھگڑے ہو جاتے ہیں۔ ایک آدمی دوسرے کو گالی دے رہا ہے، ایک بھائی دوسرے بھائی کو گالی دے رہا ہے، ایک آدمی دوسرے آدمی کو اذیت پہنچا رہا ہے اور وہ اس کے ساتھ بدسلوکی کر رہا ہے، کبھی مار دھاڑ کر رہا ہے، کبھی کسی اور انداز سے اس کے ساتھ پیش آ رہا ہے، مقدمے چلائے جا رہے ہیں، بھائی بھائی پر مقدمہ، رشتہ دار رشتہ دار پر مقدمہ، ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی پر مقدمہ، ایک محلے والا دوسرے محلے والے پر مقدمہ۔ یہ مسلمانوں کی شان نہیں ہوا کرتی بھائیو، مسلمان تو وہ ہوتا ہے جس کی تعریفیں ابھی آپ نے سن لی اور پڑھ لی ہے۔ مسلمان تو بڑا پاکیزہ دل ہوتا ہے، مسلمان تو بڑا خوبصورت انسان ہوتا ہے۔ خوبصورت انسان ایک تو ہوتا ہے ظاہر کے اعتبار سے اور ایک ہوتا ہے باطن کے اعتبار سے۔ مومن باطن کے اعتبار سے سب سے زیادہ خوبصورت ہوتا ہے، اس کا دل بہت پاکیزہ، اس کے اندر داغ نہیں ہوتا، اس کے اندر دھبا نہیں ہوتا، اس کے اندر کالی کلی ہوتی، اس کے اندر رسی برابر کوئی برائی نہیں ہوتی، وہ اتنا پاکیزہ ہوتا ہے جیسے آپ سوچیں کہ ایک ایسی چیز بنا کے رکھی گئی ہو جس کے اندر بس خوبی ہی خوبی ہو، اس کے اندر ایک داغ و دھبا نہ ہو۔ مومن کا دل ایسا ہوتا ہے، مومن ایسا پاکیزہ ہوا کرتا ہے اپنے اخلاق کے اعتبار سے، اپنے کردار کے اعتبار سے۔ مومن کو ایسے ہی ہونا چاہیے۔ ایک حدیث سنا دیتا ہوں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما تھے، صحابہ کرام آپ کے جلو میں آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ابھی ایک صحابی آنے والے ہیں جسے اس بات کا شوق ہو کہ وہ کسی جنتی کو دیکھے تو ان کو دیکھ لے۔ سارے صحابہ منتظر تھے کہ وہ کون جنتی صحابی ہے۔ کچھ دیر کے بعد دیکھا کہ ایک صحابی آ رہے ہیں اور ان کے ہاتھ میں لوٹا ہے، جوتوں کو ایک ہاتھ میں تھام رکھا ہے، آئے اور ایک طرف کو جوتے رکھ کر وہ بیٹھ گئے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس میں۔ مجلس ختم ہو گئی، لوگ چلے گئے، صحابہ نے ان کو دیکھ لیا۔ دوسرا دن ہوا اور دوسرے دن بھی اسی طرح کا واقعہ پیش آیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے، صحابہ بیٹھے، اللہ کے نبی نے فرمایا جس آدمی کو جنتی کو دیکھنے کا شوق ہو ابھی ایک صحابی آئیں گے ان کو دیکھ لینا۔ دیکھا تو پھر وہی صحابی آئے جو کل آئے تھے، صحابہ نے ان کو دیکھ لیا۔ تیسرے دن بھی ایسے ہی واقعہ ہوا، ایک صحابی کے دل میں آیا کہ دیکھنا چاہیے کہ آخر ان صحابی کا عمل کیا ہے، رات بھر کیا عبادت کرتے ہیں، دن بھر ان کی کیا مصروفیات ہوتی ہیں، ان کا اخلاق کیسا ہے، ان کی عبادت کیسی ہے، ان کی ریاضت کیسی ہے، ذرا دیکھنا چاہیے تاکہ ہم بھی اس کی اقتدا کریں۔ جب مجلس برخاست ہوئی اور صحابہ اٹھ کے جانے لگے، وہ صحابی بھی نکل کے جانے لگے، تو وہ صحابی جن کے دل میں یہ بات آئی تھی وہ ان کے پیچھے پیچھے ہو لیے، سلام کیا اور کہا کہ آپ سے گزارش ہے۔ کیا گزارش؟ کہا کہ میرے باپ کا اور میرا کچھ جھگڑا ہو گیا ہے، اس لیے باپ نے مجھے منع کر دیا گھر آنے کو، اب مجھے کہیں رات میں ٹھکانے کے لیے جگہ دی، اگر آپ مجھے ایک تین دن کے لیے مہمان رکھنے اپنے گھر تو میں آپ کے پاس رہا کروں۔ انہوں نے کہا بہت اچھا، عرب کے ہاں مہمان نوازی بہت ہوتی تھی، جان پہچان ہو کہ نہ ہو کوئی بھی آئے، ہر آدمی چاہتا تھا میں اس کی مہمان نوازی کروں۔ وہ صورتوں کو دیکھ کر، تعلقات کو دیکھ کر نہیں کرتے تھے مہمان نوازی، کوئی بھی کہیں سے آ جاتا اپنی بہتر سے بہتر چیز اس کے لیے فراہم کرتے اور یہ خواہش کرتے کہ ہر آدمی میرا مہمان بنے۔ انہوں نے مہمان نوازی کی، لے کر گئے اپنے گھر اور وہاں کھلایا پلایا، رات میں آرام کے لیے موقع دیا، اور جب وہ سونے لگے یہ صحابی دیکھنے لگے کہ آپ دیکھیں یہ کیا عبادت کرتے ہیں رات میں، وہ جاگتے رہے پڑے پڑے، دیکھا تو نہیں وہ سو گئے۔ بہت رات ہونے کے بعد اٹھے،
تہجد کی نماز پڑھی، پھر اس کے بعد فجر کی اذان ہو گئی، نماز پڑھنے کے لیے مسجد آ گئے، اور پھر دن بھر مصروف نمازوں کے وقت نماز پڑھتے تھے، باقی اپنا وقت تجارت کی منڈیوں میں جاتے اور اپنا کام دھام کیا کرتے تھے۔ تین دن اسی طرح گزر گئے تو ان کے دل میں آیا کہ بھائی ان کی تو عبادت کوئی ایسی خاص عبادت تو ہے ہی نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جنتی کو دیکھنا ہو تو ان کو دیکھو، آخر ان کے اندر کیا خوبی ہے۔ انہوں نے خود ان سے کہا کہ حضرت میں آپ کے پاس آیا اور تین دن یہاں رہا، میرے باپ کا میرا کوئی جھگڑا نہیں تھا، بات اصل میں یہ تھی کہ اللہ کے نبی نے آپ کے بارے میں کہا تھا جنتی کو دیکھنا ہو تو ان کو دیکھ لو، میں نے سوچا کہ آپ کا عمل دیکھوں، اس لیے میں نے بہانہ بنایا تھا اور آپ کی خدمت میں تین دن رہا، لیکن مجھے کچھ خاص عمل آپ کا نظر نہیں آیا، آپ خود بتا دیجئے کہ آپ کا خاص الخاص عمل کیا ہے۔ انہوں نے کہا بھئی میرا کوئی خاص عمل تو ہے ہی نہیں، جو تم نے دیکھا وہی دیکھا۔ پھر کہا ہاں ایک بات ہے، وہ یہ ہے کہ میرے دل میں کسی مسلمان سے کینہ نہیں ہے، میرے دل میں کسی مسلمان سے کوئی کینہ نہیں، میں دل کا صاف ہوں۔ ہو سکتا اللہ کے نبی نے اسی کے لیے فرمایا ہو، یہ حدیث پاک کی کتابوں کے اندر روایت آئی ہے، بتانا چاہتا ہوں مسلمان ایسا پاکیزہ دل ہوا کرتا ہے۔ تو بھائیو اپنے آپ کو اس بات کے لیے تیار کرو کہ ہم لوگوں کو نفع پہنچائیں، نقصان ہماری طرف سے بالکل نہ ہو۔ اتنی بات تو ابھی طے کر لے، ہر آدمی طے کر لے میں کسی کو نقصان نہیں پہنچاؤں گا، ہر آدمی اس کے لیے تیار ہو، زبان سے کوئی تکلیف نہیں پہنچائیں گے، کوئی گالی نہیں دیں گے، کوئی برا بھلا جملہ نہیں کہیں گے، اپنے عمل سے، کردار سے، انداز سے، طور طریقے سے، کسی بھی چیز سے ہم کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے، نہ مالی، نہ جانی، نہ دلی، نہ آبروئی، کسی طرح کا کوئی نقصان ہماری طرف سے نہیں ہوگا۔ اور دوسرا یہ طے کر لے کہ ہم یہ کوشش کریں گے کہ ہم نفع پہنچائے اپنے لوگوں کو بھی اور دوسرے لوگوں کو بھی نفع۔ اس کی کیا شکلیں ہو سکتی ہیں اس کے اوپر گفتگو کی مستقل ضرورت ہے، میں نے یہاں صرف اس بات پر اس وقت توجہ دلا دی کہ ہماری طرف سے کسی کو نقصان نہ پہنچے، حتیٰ کہ بزرگوں نے تو جانوروں کو بھی نقصان نہیں پہنچایا، چونٹیوں کو نقصان نہیں پہنچایا۔ حدیث کے اندر آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک پیغمبر نے جو ہے کھجایا تو اس کی وجہ سے ایک چونٹی زد میں آ گئی اور اس نے ایسی چیخ ماری کہ اس کی وجہ سے اللہ کا عرش ہلنے لگا۔ تو معلوم ہوا جانوروں کو بھی تکلیف نہیں پہنچا سکتے، کسی اور کو کیا تکلیف پہنچائیں، یہ مسلمان کی شان، ہم لوگوں کو اختیار کر لینا چاہیے۔ اگر ہر آدمی یہ کرے گا کبھی کسی کو کسی سے کوئی جائے شکوا و شکایت کا موقع نہیں ملے گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ جامعہ اسلامیہ مسیح العلوم کے لیے